کباب اچار گوشت مسالہ ٹھیک ہے ایک ڈبہ لہسن پاؤڈر ٹھیک ہے والا اے اے ہلا درے ایک شارک ہلدی ہلدی ٹھیک ہے سرکہ راجو ایک بوتل سرکہ تندوری ٹھیک ہے نمک ہس پہ ضرورت ہے مرچ بھی لال مرچ والا لال مرچ ایک پائے تراک ٹھیک ہے کشمش والا ڈیڑھ پا کاجو آدھا کلو بادام آدھا کلو کھجے اپنا چھوارے ٹھیک ہے اڑھائی کلو چاول
اپنے ٹائم دے رکھے تھے مثالا جنا او جاں ہن اینا ہن ایک بھاب لے نہیں دی ایک والا 5 بجے 5 بجے نے 6 بجے بھاب لے سن 7 چار گھنٹے ہیلو جی جی ٹھیک ہے جی ٹھیک پانی گرنا پہلے ہے نا تو صاحب ٹائم دسا کتنا ٹائم 11 منٹ ہے نا پورے 5 بجے سے کتنا گھنٹے 2 گھنٹے سے 2 گھنٹے کم سامی سچے حال چال صاحب السلام علیکم کون بھی ہوں زبردست جی
ਕੇ ਨਾ ਮਿਹਨਤ ਸਜਾਈਏ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਕਾਜੂ ਖਾ